منڈیاں موجود ہیں گولی دینے والے ختم پھلوں کے ٹھیر موجود ہیں اور وہ گولیاں دینے والے ختم رڑیاں لینے والے بھاگے رڑیاں ادھر وہ ادھر پھل ادھر وہ ادھر منڈی ادھر وہ ادھر کینچی ادھر جائے گی کپڑا ادھر جائے گا پیسہ ادھر بکھرے گا گاہک ادھر بھاگے گا ماں ادھر بھاگے گی باپ ادھر بھاگے گا چھتیں زیر زمین بوس ہونا شروع ہو جائیں گی باراتیوں کو بارات بھول جائے گی نائیوں کی دیگیں الٹی جائیں گی اور کھانے والوں کے نوالے گر جائیں گے اور حسن و جمال پہ نازاں ان کو اپنی جوانی بھول جائے گی بوڑھوں کو اپنا غم بھول جائے گا جوانوں کو اپنی طاقت کا نشہ اتر جائے گا بادشاہوں کا غرور اتر جائے گا آواز اور تیز ہو رہی ہے اور تیز ہو رہی ہے جن گھروں پہ ناز تھا وہ گر رہے ہیں جن فوجوں پہ ناز تھا ان کی تلواریں موم ہو چکی ہیں شیر تھاڑ نہ بھول جائیں گے ہاتھی چنگھاڑ نہ بھول جائیں گے سانپ پھنکار بھول جائے گا اور بھیڑیا غرانا بھول جائے گا کتا بھونک بھول جائے گا اور بلبل نغمہ بھول جائے گی کوئل کوگ بھول جائے گی مور نخرا بھول جائے گا وقاب بلندیاں بھول جائے گا پہاڑ سختی بھول جائیں گے اور پانی بہنا بھول جائے گا اور زمین اپنا فرش توڑ دے گی یہ گریں گے مینار ان کے مقدر میں گرنا ہے ایک ایک اینٹ زیر و زبر ہوگی اللہ کا شکر ہے اس دن میں اور آپ نہ ہوں گے بدنصیب دنیا کے بدنصیب ترین انسان ہیں جو قیامت کا دھماکہ دیکھیں گے اور اس دن وہ کہیں گے ہائے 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 دنیا تو کچھ بھی نہیں ہے ہم نے یہ کیا کر دیا تو میں آج کہہ رہا ہوں کہ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے یہ مچھر کا پر ہے یہ مکڑی کا جالہ ہے بچو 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 ان میناروں نے اورنگزیب عالمگیر کو یہاں دیکھا ہے ان میں نہ اس دوست شاہی قلعے نے جہانگیر کا جاہو جلال دیکھا ہے نور جہاں کا حسن و جمال دیکھا ہے شاہ جہاں کا تم تراک دیکھا ہے اورنگزیب شاہی حکومت دیکھی ہے پھر رنجیت سنگھ کا راج بھی دیکھا ہے پھر انگریز کی شاہی بھی دیکھی ہے تم دیکھتے نہیں ہو یہ کیسے اداس بیل بوتے ہیں مجھے اداس کر دیا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی کو بھلا دینے والوں کے لیے تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے وہ قیامت ہے وہ قیامت ہے فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى بچے رو رہے ہوں گے وہ ماں جو بچے کی ایک ہائے پر تڑپ جاتی ہے میرے رب کی قسم آج اسے بچہ یاد نہیں ہوگا وہ فرما بردار اولاد جو ماں باپ کے پاؤں دھو کے پیتے ہیں انہیں ماں باپ یاد نہیں ہوں گے وہ بیوی جو خامن پہ قربان ہوتی تھی آج اسے خامن یاد نہ ہوگا وہ خامن جو بیوی کا دم بھرتا تھا آج اسے بیوی یاد نہ ہوگی بادشاہوں کا غرور خواب میں ملے گا مالداروں کا مال دھوکا دے جائے گا وزیروں کی وزارتیں سب زیر و زبر ہو جائیں گی منڈیاں سنسان ہو جائیں گی بازار زیر و زبر کپڑے بکھر گئے منڈیاں بکھر گئیں کھیتوں میں آگ لگ گئی گھروں میں زلزلے آ گئے پہاڑ پھٹنے لگے آج کوئی ہمالیہ کی بے بسی تو جا کے دیکھے آج کوئی ہمالیہ کی بے بسی دیکھے تو کیسے بکھر رہا ہے روئی کے گالی کی طرح اتھڑتا جا رہا ہے بکھرتا جا رہا ہے یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش القارعہ وہ آواز جو تیرا پردہ پھاڑ دے گی ملقارعہ کچھ پتہ بھی ہے وہ کیا ہے وما ادراک ملقارعہ تجھے پتہ لگ بھی نہیں سکتا کہ وہ کیا ہے الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ وحقیقت الحاقہ کیا ہے ملحاقہ قرآن نے پھر کہا ملحاقہ کچھ پتہ بھی ہے وہ کیا ہے کچھ خبر بھی ہے وہ کیا ہے نہیں پتا ہمیں نہیں پتا اللہ پھر بولا وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ تمہیں پتہ چل بھی نہیں سکتا جن آنکھوں میں حرام اترے جس کانوں میں موسیقی کا رہ بہر کھل جائے
جس پیٹ میں رشوت کا سود کا جھوٹ کا کھوٹ کا پیسہ چلا جائے وہ نہیں سمجھ سکتا کہ یہ کیا ہے، وہ یہ نہیں جان سکتا کہ یہ کیا ہے، لیکن اللہ کہہ رہا ہے یہ ہوگا، بقا تیرے اللہ کو ہے۔ آسمان کے سورج کو کیا ہو گیا؟ آج یہ کرنے کیوں نہیں بکھیر رہا؟ آج چاند مسکراتا کیوں نہیں؟ آج تارے جگمگاتے کیوں نہیں؟ وہ بھی بکھر گئے، وہ بھی بکھر گئے، آسمان بھی پھٹا، فرشتے بھی مرے، پہلا بھی مرا، دوسرا بھی، تیسرا بھی، چوتھا، پانچواں، چھ، سات، ساتواں آسمان زیر و زبر، فرشتے دھڑم گرے۔ آج تو کوئی کفن دینے والا کوئی نہیں، آج تو کوئی نوحہ کرنے والا کوئی نہیں، آج تو کوئی بین کرنے والی کوئی نہیں، آج تو کوئی قبر میں اتارنے والا کوئی نہیں، آج تو کوئی کسی کو تعزیت، کسی کی تعزیت کرنے والا کوئی نہیں۔ یہ کیا ہوا ہے؟ آج یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ وہ ہو رہا ہے جس کا میرے اللہ نے وعدہ کیا تھا، یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق، ان وعد اللہ حق، الحق، ان وعد اللہ حق، ما الحق، ان وعد اللہ حق، وما ادراک ما الحق، ان وعد اللہ حق، حق، انہ لحق اليقین، انہ لحق اليقین، کہ یہ حقیقت ہے کہ یہ جہان ٹوٹے گا، تم سب مرو گے، تمہارا اللہ تمہیں مارے گا۔ وہ شہنشاہ ہے جو مرتا نہیں، وہ شہنشاہ ہے جو دبتا نہیں، وہ شہنشاہ ہے جو گھبراتا نہیں، وہ شہنشاہ ہے جسے زوال نہیں، وہ بادشاہ اعظم ہے جس سے کوئی لڑ نہیں سکتا، وہ مالک الملک ہے جس کے خلاف کوئی بغاوت کر نہیں سکتا، وہ اکیلا اللہ ہے جس سے زوال نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے جس کا ثانی نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے جو زمان کا محتاج نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے جو مکان کا محتاج نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے جو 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 کپڑے کھانے پینے کا محتاج نہیں، وہ اکیلا اللہ ہے جو اونگ نیند سے پاک ہے، سو زوال سے پاک ہے، ظلم عجز جہل سے پاک ہے۔ وہ باقی تم مرو گے، وہ باقی جن مریں گے، وہ باقی درندے مریں گے، وہ باقی چوپائے مریں گے، وہ باقی پرند مریں گے، وہ باقی پہاڑ مریں گے، وہ باقی پانی مرے گا، وہ باقی دھرتی مرے گی، وہ باقی چاند سورج مرے گا، وہ باقی ستارے مر جائیں گے، وہ باقی آسمان مر جائیں گے، وہ باقی فرشتے مر جائیں گے، وہ باقی جبریل مرے گا، میرے رب کی قسم مرے گا، وہ باقی میکائیل مرے گا، وہ باقی اسرافیل مرے گا، وہ باقی عرش کے فرشتے مریں گے، وہ باقی اور نیچے ملک الموت اسرائیل باقی۔ آج عجیب مکالمہ ہونے لگا ہے، عجیب و غریب مکالمہ، میرا اللہ پوچھے گا کون باقی؟ جبریل کی ٹانگوں سے جان نکل جائے گی، اسے پتا چل جائے گا اب کیا ہونے لگا ہے، کہے گا یا اللہ اب صرف میں باقی، اوپر تیری ذات، نیچے تیرا غلام۔ تو میرا اللہ کہے گا مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے۔ کوئی کاش دیکھنے والا ہوتا کہ یہ مرا پڑا ہے ملک الموت، یہ مرا پڑا ہے سب کی جان نکالنے والا۔ قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم ثم الی ربکم ترجعون۔ وہ ملک الموت جو میری آپ کی جان نکالنے کے لیے مقرر ہے، آج وہ خود مر گیا، جان نکل گئی، اور میرے اللہ نے پکارا، آئے ہائے